لور سپیکرس پہ پی ایم بیاہ کت یا دعائی صبح کت پہ پڑھن اس کیا باسن اس باسن یہ اعتقاد لور سپیکرس پہ کرک دن گئی اس نے کہا اعتقاد یہ شرارت یہ شر پسندی یہ جہالت یا امیک مطلب خدا صاحب بوزن ہو مائی یا امیک معنی یہ ہمسائی بوزن ہو بہ کیا چھ اندر کن پڑھ یا امچ نیت یہ دعائے صبح پڑھان بہ زالک تم ات مسجد لر ہمسائے کھانس بیمار مے پرسو مے تھی چھو نو گھر وقف ات کی تھی چھو سارے پتہ کلس لگ ڈول کی مشید ہمسائے وہ نندر زول پے ہک بیمار کی دینس کھ طالب علم تمس امتحان یوتام نو بوزن زبردستی کی ٹچ آمت بہت صبح قاری قرآن وسان مئک یل تر کموڑس پہ توڑ وات قرآن مجید بڑی دپان ہے یہ ہسا دیو بن کران اعتراض اڑ دپان یہ ہسا اہل حدیث کران اعتراض ات دیو بن تو اہل حدیث تو بریلوی شیت سنی کی کیا اتو یہ لاجک حضرت انسانس مواد مو تک